बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम रिसाला कुशैरिया को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं विलायत का बयान। इरशाद खुदाबंदी है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुन लो, बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कुछ खौफ है और ना कुछ गम। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, तर्जुमा, जिस शख्स ने किसी वली को तकलीफ़ पहुँचाई उसने मुझसे जंग करना जायज़ समझा, और बंदा जिस कदर मेरे फ़राइज़ के ज़रिए मेरा कुर्ब हासिल करता है किसी और चीज़ के ज़रिए नहीं करता, और बंदा मुसलसल नवाफिल के ज़रिए मेरा कुर्ब हासिल करता रहता है हत्ता कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और मैं जिस काम को करने वाला होता हूँ उसमें इस कदर पसो पेश नहीं करता जिस कदर मैं अपने मोमिन बंदे की रूह कब्ज़ करने में पसो पेश करता हूँ, क्योंकि वो मौत को नापसंद करता है और मैं उसे दुख देना नहीं चाहता, हालांकि मौत से छुटकारा नहीं। वली के मायनी। वली के दो मायनी हैं, उनमें से एक फ़ाइल बमायनी मफ़ूल है, यानी वो शख्स जिसके कामों का अल्लाह अज़्ज़ व जल वली है। इरशाद खुदाबंदी है, वह हुआ यतवल्ला सालिहीन, और वो नेकों को दोस्त रखता है, बस वो उसको एक लहज़ा के लिए भी उसके नफ्स के सुपुर्द नहीं करता, बल्कि हक़ सुब्हानहू व तआला उसकी निगरानी करता है। दूसरा मायनी फ़ाइल से बतौर मुबालगा फ़ाइल का वज़न है, यानी वो शख्स जो अल्लाह अज़्ज़ व जल की इबादत और अताअत को अपने ज़िम्मे लेता है, इसलिए उसकी इबादत में तसलसल होता है, दरमियान में कोई नाफरमानी हायल नहीं होती। वली के औसाफ। वली होने के लिए दोनों वस्फ़ ज़रूरी हैं, और उस पर अल्लाह अज़्ज़ व जल के हकूक़ को मुकम्मल तौर पर अदा करना ज़रूरी है, और अल्लाह अज़्ज़ व जल खुशी और गम दोनों हालतों में उसकी हिफाजत करता है। वली के लिए शर्त यह है कि वो महफूज हो, जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मासूम होना शर्त है। बस जिस शख्स पर शरीयत की रूह से एतराज़ पाया जाता हो उसे शैतान ने धोखे में डाल रखा है। वली से मुलाकात। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसे शख्स से मिलने गए जिसके बारे में लोगों में मशहूर था कि वो वली है। जब उसकी मस्जिद में पहुँचे तो उसके निकलने का इंतज़ार करने लगे। इतने में एक शख्स बाहर आया और उसने मस्जिद में गला साफ़ करके बलगम फेंक दी। हज़रत अबू यज़ीद रहमतुल्लाह अलैह वापस चले गए और उसे सलाम न किया और फरमाया, ये शख्स अदाब शरीयत में से किसी एक अदब का भी अमीन नहीं, तो ये हक़ के इसरार यानी राज़ों का किस तरह अमीन होगा। वली को अपनी विलायत का इल्म होता है। इस बात में इख्तलाफ है कि आया वली को अपनी विलायत का इल्म होना ज़रूरी है या नहीं। बाज़ हज़रात ने फरमाया वली को अपनी विलायत का इल्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि वली अपने आप को इस्तेहकार की नज़र से देखता है, और अगर उससे कोई करामत ज़ाहिर हो जाए तो उसे डर होता है कि कहीं कोई चाल ना हो, इसलिए वो हमेशा डरता रहता है कि कहीं वो अपने मुकाम से ना गिर जाए और उसका अंजाम उसकी हालत के ख़िलाफ़ ना हो। और ये लोग इस बात को दिल की शराइत में शुमार करते हैं कि उसका अंजाम अच्छा हो। इस सिलसिले में मशाइख के वाक़यात बहुत ज़्यादा हैं। सूफ़ी कराम की एक बहुत बड़ी जमात इसी तरफ गई है। अगर हम उनके अक़वाल ज़िक्र करने में मशगूल हो गए तो हम इख्तिसार की हद से निकल जाएंगे। इस अक़ीदे के जिन मशाइख से हमारी मुलाकात हुई है उनमें इमाम अबू बकर बिन फ़ौक रहमतुल्लाह अलैह भी हैं। उनमें से बाज़ हज़रात फरमाते हैं कि वली को अपने वली होने का इल्म होना चाहिए, और अंजाम का दुरुस्त होना उस वक़्त विलायत के साबित होने के लिए शर्त नहीं है। फिर अगर ये शर्त हो भी तो हो सकता है कि उस वली को उस करामत के साथ मखसूस कर दिया गया हो और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उसे बता दिया हो कि उसका अंजाम महफूज है, क्योंकि करामत औलिया के जवाज़ का कौल वाजिब है। अगर उसे अंजाम का खौफ भी हो तो भी उस वक़्त उसे हैबत, ताज़ीम और बुज़ुर्गी हासिल है, वो ज़्यादा कामिल और मज़बूत है। बेशक थोड़ी सी ताज़ीम और हैबत भी दिलों के लिए ज़्यादा खौफ के मुकाबले में ज़्यादा सुकून का बाइस है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा में से 10 सहाबी जन्नत में जाएंगे, तो उन्होंने लामहला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की और अपने अंजाम की सलामती को पहचाना। फिर भी उनकी हालत में कोई तब्दीली ना आई। नीज़ नबूवत की सही मार्फत की शर्त यह है कि मौजज़ा की तारीफ़ से आगाह हो और उसमें करामात की हकीकत को जानना भी दाखिल है। बस जब उस पर करामात ज़ाहिर हों तो ये बात मुमकिन नहीं कि वो उन करामात और उनके गैर में इम्तियाज़ न कर सके।
जब वो इन करामात में से कोई चीज़ देखता है तो जान लेता है कि वो इस वक्त हक़ पर है। फिर ये भी जायज़ है कि वो इस बात को जान ले कि वो मुस्तक़बिल में भी हक़ पर होगा, और अल्लाह अज़्ज़ व जल का उसे इस बात की पहचान करवाना भी उसकी करामत है। और औलिया कराम की करामात का कायल होना सही अक़ीदा है। और सूफ़िया कराम के बहुत से वाक़यात इस बात पर दलालत करते हैं। जिस तरह हम करामत औलिया के बाब में चंद करामात का ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जिन बुज़ुर्गों से हमारी मुलाकात हुई है उनमें से हज़रत उस्ताद अबू अली दक्काक रहमतुल्लाह अलैह का यही अक़ीदा था। कहा गया है कि हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने एक शख्स से पूछा कि तुम अल्लाह अज़्ज़ व जल के वली बनना पसंद करते हो? उसने अर्ज़ किया, जी हाँ। आपने फरमाया, दुनिया और आखिरत की किसी चीज़ में रग़बत न रखो और अपने दिल को अपने रब अज़्ज़ व जल के लिए फ़ारिग करो और पूरी तरह उसकी तरफ मतवज्जा हो जाओ ताकि वो तुम्हारी तरफ मतवज्जा हो और तुम्हें अपना दोस्त बनाए। हज़रत याहया बिन मुआज़ रहमतुल्लाह अलैह औलिया कराम की सिफ़त के बारे में फ़रमाते हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने तकलीफ़ बर्दाश्त करने के बाद अल्लाह अज़्ज़ व जल के साथ उन्स का लिबास पहन लिया है और उन्होंने मुजाहिदे के बाद मुकाम वलायत तक पहुँचने के ज़रिए राहत पा ली है। हज़रत अबू यज़ीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के वली अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए इस तरह है जिस तरह दुल्हनें होती हैं कि महरम के सिवा दुल्हन को कोई देख नहीं सकता, और ये लोग अल्लाह अज़्ज़ व जल के यहाँ उन्स के पर्दे में पोशीदा रहते हैं, उनको दुनिया और आखिरत में कोई नहीं देख सकता। कब्र की तख्ती का गायब होना। हज़रत अबू बकर सैदलानी रहमतुल्लाह अलैह एक नेक शख्स थे। फरमाते हैं, मैं हज़रत अबू बकर तमस्तानी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र की तख्ती दुरुस्त कर रहा था और हैरा के कब्रिस्तान में उस तख्ती में उनका नाम अक्सर कुंदा करता था। जब भी उस लोह यानी तख्ती को नस्ब किया जाता तो वो चोरी हो जाती। दूसरी कब्रों में इस किस्म का मामला ना होता। मुझे इस बात पर ताज्जुब होता था। मैंने एक दिन हज़रत अबू अली दक्काक रहमतुल्लाह अलैह से इस बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया, इस शेख ने दुनिया में अपने आप को पोशीदा रखा और तुम उनकी कब्र को उस लोह की दुरुस्ती के साथ शोहरत देना चाहते हो, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल उनकी कब्र को मख्फी रखने के अलावा काम को नहीं चाहता जिस तरह उन्होंने अपने नफ्स को छुपाए रखा था। वली के बारे वलियों के अक़वाल। हज़रत नसर आबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वली अपनी ज़ुबान से सवाल नहीं करता, उसकी आजिज़ी और इनकिसारी ही सवाल होता है, और मैंने उन्हीं से सुना। फरमाते हैं, जहाँ वली की इंतहा होती है वहाँ से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की इब्तदा होती है। हज़रत सहल बिन अब्दुल्ला वली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वली वो होता है जिसके अफ़ाल लगातार शरीयत मुतहरा के मुताबिक हों। हज़रत याहया बिन मुआज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वली ना तो दिखावा करता है और ना ही मुनाफ़क़त करता है। जिसका ये खुल्क होगा उसके दोस्त किस कदर कम होंगे। हज़रत अबू अली जोज़ानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वली अपने हाल से फ़ानी होता है और मुशाहिदा हक़ सुब्हानहू व तआला के साथ बाकी होता है। उसके मामलात की ज़िम्मेदारी अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने ज़िम्मा करम पर ली होती है और ज़िम्मेदारी के अनवार उस पर मुसलसल ज़ाहिर होते हैं। ना तो वो अपनी तरफ से कोई बात कहता है और ना ही उसे गैर अल्लाह के साथ करार हासिल होता है। हज़रत अबू ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगरचे औलिया कराम के हिस्सों में फ़र्क होता है मगर उनको अल्लाह अज़्ज़ व जल के 4 नामों में से हिस्सा मिलता है और उनमें से हर ग्रोह उन 4 नामों में से किसी एक नाम पर दारोमदार रखता है। वो 4 नाम अल-अव्वल, अल-आखिर, अज़-ज़ाहिर और अल-बातिन हैं। बस जब वो इन नामों से तल्लुक़ के बाद उनसे फ़ना हो जाता है तो वो पूरे तौर पर कामिल होता है, और जिस वली को अल्लाह अज़्ज़ व जल के नाम अज़-ज़ाहिर से हिस्सा मिलता है वो उसकी कुदरत के अजाइब को देखता है, और जिसको उसके इसम अल-बातिन से हिस्सा मिलता है तो वो उन इसरार को देखता है जो उसके दिल में जारी होते हैं, और जिसको इसम इलाही अल-अव्वल से हिस्सा मिलता है वो उन इनामात को देखता है जो उस पर पहले हो चुके हैं, और जिसको उसके इसम अल-आखिर से हिस्सा मिलता है उसका ताल्लुक़ आइंदा आने वाले अमूर के साथ होता है, और हर एक का कश्फ उसकी ताकत के मुताबिक होता है, सिवाय उन लोगों पे जिन पर अल्लाह अज़्ज़ व जल ख़ुद अपने करम से उनका दिल बन जाता है और ख़ुद उनकी कफ़ालत करता है। हज़रत अबू ज़ैद रहमतुल्लाह अलैह ने जो ये बात इरशाद फरमाई है, इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के ख़ास बंदे उन इक़साम से तरक्की कर जाते हैं तो उनको ना अंजाम की फ़िक्र होती है और ना गुज़श्ता की तरफ तवज्जो होती है और ना वो हवादिस की कैद में होते हैं। यही हाल असाब हक़ाइक़ का होता है। वो मखलूक की सिफ़ात से मिट चुके होते हैं, जैसे इरशाद खुदाबंदी है, फ़तख़्साबुहुम अयक़ज़म वहुम रुकूदन, और तुम उन्हें जागता समझो और वो सोते हैं। हज़रत याहया बिन मुआज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वली ज़मीन में अल्लाह अज़्ज़ व जल का रेहान पौधा है, सिद्दीकीन इसको सूंघते हैं
تو اس کی خوشبو ان کے دلوں تک پہنچتی ہے، بس وہ اپنے مولا کے مشتاق ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے اخلاق کے مطابق زیادہ عبادت کرنے لگتے ہیں۔ حضرت واسطی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ ولی کی ولایت کے دوران اس کی تربیت کس طرح کی جاتی ہے، تو انہوں نے فرمایا ابتدا میں عبادت کے ساتھ اور آخری عمر میں اپنی مہربانیوں کے ساتھ ڈھانپنے کے ذریعے، پھر اسے اپنی صفات ازلیہ کی طرف منتقل کرنا ہے، پھر اسے اس کے اوقات میں اپنے ساتھ قیام کی لذت چکھانا ہے۔ ولی کی علامت کہا گیا ہے کہ ولی کی 3 علامات ہیں: شغلہ باللہ، اللہ عز و جل کے ساتھ مشغولیت، فرارہ اللہ، اللہ عز و جل کی طرف بھاگنا، امہ اللہ، اللہ عز و جل ہی کی فکر۔ ولی کی منازل حضرت خراز رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جب اللہ عز و جل اپنے بندوں میں سے کسی بندے کو دوست بنانا چاہتا ہے تو اس کے لیے اپنے ذکر کے دروازے کھول دیتا ہے، جب وہ ذکر سے لذت حاصل کر لیتا ہے تو اس پر قرب کا دروازہ کھول دیتا ہے، پھر اسے اپنے ساتھ انس کی مجالس کی طرف اٹھا لیتا ہے، پھر اسے توحید کی کرسی پر بٹھا دیتا ہے، پھر اس سے پردوں کو اٹھا دیتا ہے اور اسے فردانیت کے گھر میں داخل کر دیتا ہے اور اس کے لیے جلال اور عظمت کو کھول دیتا ہے۔ جب اس کی نگاہ جلال و عظمت پر پڑتی ہے تو اس کی خواہشات ختم ہو جاتی ہیں، اب بندہ اپاہج اور فانی ہو جاتا ہے اور اللہ عز و جل کے حفظ و امان میں ہو جاتا ہے اور یوں اپنے نفس کے داموں سے بیزار ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو تراب نقشبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب کسی شخص کا دل اللہ عز و جل سے اعراض کرنے کا عادی ہو جائے تو وہ اللہ عز و جل کے ولیوں پر نکتہ چینی شروع کر دیتا ہے۔ ولی کو خوف، امید اور حزن نہیں۔ صوفی اکرام فرماتے ہیں ولی کی تعریف یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی خوف نہیں، کیونکہ خوف آئندہ آنے والے کسی ناپسندیدہ کام کے انتظار یا آئندہ کسی محبوب چیز کے ہاتھ سے نکلنے کے انتظار کا نام ہے، اور ولی اپنے وقت کا پابند ہوتا ہے، اس کے لیے مستقبل کوئی چیز نہیں کہ اس سے خوف محسوس کرے، اور جس طرح اس کے لیے خوف نہیں اسی طرح وہ کسی چیز کی امید بھی نہیں رکھتا، کیونکہ امید یعنی رجا مستقبل میں حاصل ہونے والی محبوب چیز کے حصول یا ناپسندیدہ چیز کے ختم ہونے کے انتظار کا نام ہے، اور یہ کام دوسرے وقت میں ہوتا ہے۔ اسی طرح ولی کے لیے غم یعنی حزن بھی نہیں ہے، کیونکہ حزن دل کی سختی کو کہتے ہیں، اور جو شخص رضا کی روشنی اور موافقت کی ٹھنڈک میں ہو اس کے لیے غم کیسا۔ ارشاد خداوندی ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سن لو بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کچھ خوف ہے اور نہ کچھ غم۔ دعا کا بیان۔ ارشاد خداوندی ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیۃ، اپنے رب سے دعا کرو گڑ گڑاتے اور آہستہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے۔ دعا قضائے حاجت کی چابی، فاقہ مس لوگوں کے لیے سامان راحت، مجبوروں کے لیے جائے پناہ اور حاجت مندوں کے لیے آرام کا سبب ہے۔ جو لوگ دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ عز و جل نے ان کی مذمت فرمائی۔ ارشاد خداوندی ہے وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور اپنی مٹھی بند رکھیں۔ کہا گیا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری طرف دست سوال دراز نہیں کرتے۔ حضرت سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اللہ عز و جل نے مخلوق کو پیدا فرمایا اور فرمایا ناجونی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَانظُرُوا إِلَيَّ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَاسْمَعُوا مِنِّي فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَكُونُوا بِبَابِي فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَنزِلُوا حَاجَاتِكُمْ بِي، مجھ سے باتیں کرو اور اگر ایسا نہ ہو سکے تو میری طرف دیکھو، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو مجھ سے سنو، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو میرے دروازے پر کھڑے ہو جاؤ، اور یہ بھی نہ کر سکو تو میری طرف اپنی ضرورتیں لاؤ۔ حضرت سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں قبولیت کے زیادہ قریب دعا دعائے حال ہے، اور دعائے حال یہ ہے کہ بندہ اس قدر مجبور ہو کہ جو کچھ مانگ رہا ہے اس کے سوا اسے کوئی چارہ نہ ہو۔ تیرا بیٹا گھر واپس آ چکا ہے۔ حضرت ابو عبداللہ مکانسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تھا، ایک عورت ان کے پاس آئی اور کہنے لگی اللہ عز و جل سے دعا کیجئے کہ وہ میرا گمشدہ بیٹا میری طرف واپس لائے۔ انہوں نے فرمایا جاؤ صبر کرو۔ وہ چلی گئی، پھر واپس آئی اور وہی بات کہی۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جا اور صبر کر۔ وہ چلی گئی، پھر واپس آئی اور اسی قسم کی بات کہی۔ اس نے کئی بار اسی طرح کیا اور آپ اسے فرماتے رہے صبر کر۔ اس نے آپ سے کہا میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے اور اب مجھ میں صبر کی طاقت نہیں، آپ میرے لیے دعا کیجئے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر معاملہ اسی طرح ہے جس طرح تو نے کہا ہے تو جا، تیرا بیٹا واپس آ چکا ہے۔
وہ چلی گئی اور اپنے بیٹے کو پا لیا، پھر آپ کا شکریہ ادا کرنے واپس آئی۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو یہ بات کیسے معلوم ہوئی؟ تو انہوں نے فرمایا ارشاد خداوندی ہے امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، یا وہ جو لاچار کی سنتا ہے جب اسے پکارے اور دور کر دیتا ہے برائی۔ دعا کرنا افضل یا خاموشی؟ اس بات میں اختلاف ہے کہ دعا کرنا افضل ہے یا خاموشی اور رضا۔ ان حضرات میں سے بعض نے کہا ہے کہ دعا ذاتی طور پر عبادت ہے، ارشاد نبوی ہے الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، اور عبادت کو عمل میں لانا اسے چھوڑنے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے۔ نیز یہ اللہ عز و جل کا حق ہے، اگرچہ وہ بندے کی دعا کو قبول نہ کرے اور بندے کی آرزو کو پورا نہ کرے تو بھی بندے نے اپنے رب عز و جل کا حق ادا کر دیا، کیونکہ دعا بندگی کی حاجت کا اظہار ہے۔ حضرت ابو حازم عارج رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر میں دعا سے محروم کیا جاؤں تو یہ بات مجھ پر قبولیت کی محرومی سے زیادہ سخت ہے۔ اور ایک گروہ کہتا ہے کہ اللہ عز و جل کے حکم کے تحت خاموش رہنا اور عاجزی کرنا زیادہ بہتر ہے، اور اللہ عز و جل نے بندے کے لیے پہلے سے جو اختیار کر رکھا ہے اس پر راضی رہنا زیادہ مناسب ہے۔ اس لیے حضرت واسی رحمۃ اللہ نے فرمایا جو احکام ازل سے تم پر جاری ہو چکے ہیں ان پر راضی رہنا وقت کا مقابلہ کرنے سے بہتر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل فرماتا ہے جس شخص کو میرا ذکر مجھ سے سوال کرنے سے دور رکھے میں اسے مانگنے والوں سے افضل عطا کرتا ہوں۔ ایک جماعت کہتی ہے کہ بندے کو زبان کے ساتھ دعا والا اور دل کے ساتھ رضا والا ہونا چاہیے تاکہ اس کا دونوں پر عمل ہو۔ سب سے بہتر بات یہ ہے کہ اوقات مختلف ہیں، بعض اوقات رضا پر خاموشی کے مقابلے میں دعا افضل ہے اور یہی صحیح ادب ہے، اور بعض اوقات دعا کے مقابلے میں رضا پر سکوت دعا سے افضل ہوتا ہے اور یہی ادب ہے، اور یہ بات خاص اسی وقت معلوم ہوتی ہے کیونکہ خاص وقت کا علم اسی وقت میں حاصل ہوتا ہے۔ بس جب اس کے دل میں دعا کی طرف اشارہ ہو تو اسے اس وقت دعا زیادہ بہتر ہے، اور جب خاموشی کا ارادہ ہو تو اس کے لیے خاموشی زیادہ بہتر ہے۔ اس طرح یہ کہنا بھی درست ہے کہ بندے کو چاہیے کہ وہ دعا کے وقت اپنے رب عز و جل کے مشاہدے سے غافل نہ ہو، پھر اپنی حالت کی رعایت بھی واجب ہے، اور اگر وہ دعا کی وجہ سے اپنے وقت میں زیادہ کشادگی پائے تو اس کے لیے دعا زیادہ بہتر ہے، اور اگر دعا کرتے وقت اس کا دل اسے جھڑکے اور اس میں تنگی پیدا ہو تو اس وقت دعا کو چھوڑ دینا زیادہ مناسب ہے، اور اگر اپنے دل میں زیادہ کشادگی اور جھڑک نہ پائے تو دعا کرنا اور اسے چھوڑ دینا دونوں برابر ہیں، اور اگر اس وقت اس پر علم غالب ہو تو دعا زیادہ بہتر ہے کیونکہ یہ عبادت ہے، اور اس وقت اس پر معرفت حال اور سکوت غالب ہو تو سکوت خاموشی زیادہ بہتر ہے۔ یہ بات کہنا بھی درست ہے کہ جب اس میں مسلمانوں کا حق یا اللہ عز و جل کا حق ہو تو دعا زیادہ بہتر ہے، اور اگر اس میں تمہارے نفس کا حصہ ہو تو خاموشی زیادہ بہتر ہے۔ ایک حدیث شریف میں مروی ہے بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے اور وہ اس کو پسند کرتا ہے تو فرماتا ہے اے جبرائیل علیہ السلام میرے بندے کی حاجت کو روک لو، میں اس کی آواز کو پسند کرتا ہوں، اور بے شک بندہ اللہ عز و جل سے دعا مانگتا ہے اور اللہ عز و جل اس بندے کو ناپسند کرتا ہے تو فرماتا ہے اے جبرائیل میرے بندے کی حاجت کو پورا کر دو، میں اس کی آواز کو ناپسند کرتا ہوں۔ حضرت یحییٰ بن سعید قطان رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ انہوں نے خواب میں حق سبحانہ و تعالیٰ کو دیکھا تو کہا الہی میں تجھ سے کتنی بار دعا کر چکا ہوں اور تو نے میری دعا کو قبول نہیں کیا، تو اللہ عز و جل نے فرمایا یا یحییٰ لِأَنِّی احب ان اسمع صوتک، اے یحییٰ میں تیری آواز کو پسند کرتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، بے شک بندہ اللہ عز و جل کو پکارتا ہے اور وہ اس پر غضبناک ہوتا ہے تو اس کی طرف توجہ نہیں کرتا، پھر وہ اس سے دعا کرتا ہے تو وہ اغراض فرماتا ہے، پھر وہ دعا مانگتا ہے تو اللہ عز و جل اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے میرے بندے نے میرے غیر سے دعا مانگنے سے انکار کر دیا تو میں نے اس کی دعا قبول کر لی ہے، یہ دعا مانگو اس مصیبت ٹل جائے گی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص شام کے علاقے سے مدینہ طیبہ کی طرف اور مدینہ طیبہ سے شام کے شہروں کی طرف تجارت کے لیے جاتا تھا، اور وہ اللہ عز و جل پر توکل کرتے ہوئے قافلوں کے ساتھ نہیں جاتا تھا۔ اس دوران کہ وہ شام سے مدینہ طیبہ کے ارادے سے جا رہا تھا، گھوڑے پر سوار ایک چور اس کے سامنے آیا اور اس نے چلا کر تاجر سے کہا کہ ٹھہر جاؤ۔ تاجر اس کے لیے رک گیا اور اس نے اس سے کہا تم میرا مال لے لو اور میرا راستہ چھوڑ دو۔ چور نے اس سے کہا مال تو میرا ہے، میں تو تیری جان کے در پہ ہوں۔ تاجر نے اس سے کہا تم میرے نفس کا کیا کرو گے، مال جانے اور تم، لیکن میری جان چھوڑ دو۔ فرماتے ہیں چور نے دوبارہ پہلے والی بات کہی تو تاجر نے اس سے کہا مجھے مہلت دو
حتیٰ کہ میں وضو کر کے نماز پڑھوں اور اپنے رب عز و جل سے دعا مانگوں۔ اس نے کہا جو چاہو کرو۔ پس تاجر کھڑا ہوا اور اس نے 4 رکعت پڑھی، پھر آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے اور اپنی دعا میں کہنے لگا یا ودودو یا ودودو یا ذل عرش المجید یا مبدی یا معید یا فعال لما یرید اسألک بنور وجہک الذی ملأ ارکان عرشک واسألک بقدرتک التی قدرت بها علی خلقک وبرحمتک التی واسعت کل شیء لا الہ الا انت یا مغیث اغثنی۔ اے بہت محبت کرنے والے، اے بہت محبت کرنے والے، اے بزرگی والے عرش کے مالک، اے ابتدا پیدا کرنے والے اور اے لوٹانے والے، اے اپنے ارادے کو عمل میں لانے والے، میں تیری ذات کے نور کے وسیلے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں، جس نور نے تیرے عرش کے ارکان یعنی پایوں کو بھر دیا، اور تیری اس قدرت کے وسیلے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں جس کے ساتھ تو اپنی مخلوق پر قادر ہے، اور تیری اس رحمت کے وسیلے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں جو ہر چیز کو شامل ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، اے مدد کرنے والے میری مدد فرما۔ 3 بار دعا مانگی۔ جب وہ شخص دعا سے فارغ ہوا تو وہاں سیاہ اور سفید رنگ کے گھوڑے پر سوار ایک گھڑ سوار تھا جس نے سبز کپڑے پہنے ہوئے تھے، اس کے ہاتھ میں ایک نورانی نیزہ تھا۔ جب چور نے اسے دیکھا تو تاجر کو چھوڑ کر گھڑ سوار کی طرف چل پڑا۔ جب وہ اس کے قریب گیا تو سوار نے چور پر حملہ کر دیا اور اسے ایسا نیزہ مارا کہ اس کو گھوڑے سے گرا دیا۔ پھر تاجر کے پاس آیا اور کہنے لگا کم فقتلہ، اٹھو اور اس کو قتل کرو۔ تاجر نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ میں نے کبھی کسی کو قتل نہیں کیا اور نہ ہی میرا دل اسے قتل کرنے کو پسند کرتا ہے۔ فرماتے ہیں پھر وہ شخص چور کی طرف مڑا اور اسے قتل کر دیا۔ پھر تاجر کے پاس آیا اور کہا جان لو میں تیسرے آسمان کا فرشتہ ہوں۔ جب تم نے پہلی بار دعا مانگی تو ہم نے آسمانوں کے دروازے کڑکڑانے کی آواز سنی، تو ہم نے کہا کوئی حادثہ واقع ہوا ہے۔ پھر تم نے دوسری بار دعا مانگی تو آسمان کے دروازے کھل گئے اور وہ آگ کے شعلوں کی طرح تھا۔ پھر تم نے تیسری بار دعا کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے اتر کر ہماری طرف آئے اور وہ فرما رہے تھے کون اس مصیبت زدہ کی مدد کرے گا؟ فرشتہ کہنے لگا میں نے اپنے رب عز و جل سے دعا کی کہ مجھے اس کو قتل کرنے کی ذمہ داری سونپ دے، اور اے اللہ عز و جل کے بندے جان لو کہ جو شخص بھی کسی مصیبت، سختی یا کسی آنے والی پریشانی میں یہ دعا مانگے جو تم نے مانگی ہے تو اللہ عز و جل اس مصیبت کو دور کر دے گا اور اس کی مدد کرے گا۔ چنانچہ وہ تاجر صحیح سلامت آیا اور مدینہ طیبہ میں داخل ہوا۔ پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور واقعہ عرض کیا یا اس دعا کے بارے میں بتایا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا اللہ عز و جل نے تجھے وہ اسماء حسنہ تلقین فرمائے ہیں کہ جب ان کے ساتھ دعا مانگی جائے تو اللہ عز و جل قبول فرماتا ہے، اور جب ان کے ذریعے کچھ مانگا جائے تو عطا کرتا ہے۔ دعا کے آداب میں سے یہ بات ہے کہ دل حاضر ہو اور وہ غافل نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی لا یستجیب دعاء عبد من قلب لا، بے شک اللہ عز و جل غافل دل سے دعا کرنے والے بندے کی دعا کو قبول نہیں کرتا۔ اور دعا کی شرائط میں سے ہے کہ اس کا کھانا حلال سے ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد رضی اللہ عنہ سے فرمایا اپنی کمائی پاک رکھو تمہاری دعا قبول ہوگی۔ کہا گیا ہے کہ دعا حاجت کی چابی ہے اور اس کے دندانے حلال لقمے ہیں۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے الہی میں تجھ سے کس طرح دعا مانگوں، میں تو گناہ گار ہوں، اور کیسے تجھ سے دعا نہ مانگوں، تو کریم ہے۔ سبحان اللہ۔ آج کی آڈیو کے لیے اتنا ہی۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں میں بھی یہ اثر پیدا کرے، ہمارے دلوں میں بھی اپنا نور جگا دے کہ ہماری دعاؤں میں ایسی طلب ہو، اور اس کتاب کے صدقے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسی دعا ملا دی ہے جو لازمی سنی جاتی، تو کیوں نہ اس سے فائدہ اٹھائیں، رزق حلال کریں اور اپنے دلوں میں اللہ تعالیٰ کے نور کے لیے دروازے کھولیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تاکہ ہماری جائز حاجات اللہ تعالیٰ پوری فرمائے۔ اگلی آڈیو میں انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔